بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ سے آپ خوبصورت مناظر حج کا دیکھ رہے ہیں، یہ پرانی فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں، پرانے زمانے کی حج کی ماشاءاللہ سے آپ ویڈیو دیکھ رہے ہو، منا کی ماشاءاللہ سے یہ آپ عرفات دیکھ رہے ہو، اور ماشاءاللہ سے یہ آپ منا دیکھ رہے ہیں، منا عرفات، اور ماشاءاللہ سے شیطان کو پتھر مارنے کا جو ہیں جمعرات، ماشاءاللہ سے یہ آپ خوبصورت مناظر دیکھ رہے ہیں۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، ان الحمد والنعمت لك والملك لا شریک لا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور دوست بھی یہ خوبصورت مناظر حج کا دیکھ سکیں۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك